الحمد لله الحمد لله الذي فضل العلم والعلماء وجعل التقوى معيار المقربين والفضلاء أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو العزة والعزمة والكبرياء وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى به من الأتقياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى قيل ومن يغبى يا رسول الله قال من أتاعني دخل الجنة ومن عساني فقد أبى أو كما قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم معزز علماء کرام اور میرے محترم بھائیوں دوستوں عزیزوں بزرگوں اللہ تبارک و تعالیٰ کو اپنے بندوں سے بھائیوں بڑی محبت ہے الخلق عیال اللہ ساری کی ساری مخلوق اللہ تبارک و تعالیٰ کا کنبہ ہے ہر ایک انسان کو اپنے کنبے سے محبت ہوتی ہے اسی طریقے پر اللہ تبارک و تعالیٰ کو بھی اپنے بندوں سے محبت ہے اس لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے نبی داؤد علیہ السلام کو فرمایا اے میرے نبی داؤد علیہ السلام اگر میرے گنہگار بندوں کو پتہ چل جاوے کہ میں ان سے کتنی محبت کرتا ہوں میرے وہ گنہگار بندے جن کے نامہ اعمال میں ایک بھی نیکی نہیں جن کی زندگی نیکیوں سے خالی ہے جن کا نامہ اعمال گناہوں سے بھرا ہوا ہے نامہ اعمال میں کوئی بھی نیکی نہیں اگر میرے گنہگار بندوں کو پتہ چل جاوے میں ان سے کتنی محبت کرتا ہوں تو مارے محبت کے ان کے جوڑ عرب ہو جائے بدن کے جب میرے بھائیو اللہ تعالیٰ اپنے گنہگار بندوں سے اتنی محبت کرتا ہے تو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نیک بندے جن کی ساری زندگی اللہ کی مرضیات پر گزرتی ہے اور اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے سنتوں پر اور آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے طریقوں کے مطابق گزرتی ہے اللہ ان سے کتنی محبت کرتا ہوگا جب اللہ کو اپنے گنہگار بندوں سے اتنا پیار ہے تو نیکوں سے کتنا پیار ہوگا صلی اللہ فرماتے ہیں ابن آدم ان ذکرتنی ذکرتو اے ابن آدم جب تو مجھے یاد کرتا ہے تو میں تجھے یاد کرتا ہوں وَإِن نَسِيتَنِي ذَكَرْتُكَ لیکن جب تو مجھے بھول جاتا ہے تب بھی میں تجھے یاد کرتا ہوں وَمَا كَانَ رَبُّكَ نَسِيًّا اللہ اپنے بندوں کو بھولتا نہیں اللہ بندوں کو وقت پر کھانا کھلاتا ہے وقت پر بندوں کو پانی پلاتا ہے وقت پر ان کی روزی روٹی کا انتظام اللہ تعالیٰ کرتا ہے اللہ اپنے بندوں کو بھولتا نہیں اللہ نہ گنہگاروں کو بھولتا ہے اللہ نہ نیکوں کو بھولتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ترتیب ہے مولانا محمد الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے اللہ تبارک و تعالیٰ کے روزی دینے کے دو دروازے ہیں ایک تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے روزی دینے کا دروازہ عام ہے جو اللہ فاسق کو بھی دیتا ہے مومن کو بھی دیتا ہے مسلمان کو بھی دیتا ہے کافر کو بھی دیتا ہے ہر ایک کی مقدر کی روزی اللہ ہر ایک کو پہنچاتا ہے یہ اللہ تعالیٰ کا عام دروازہ ہے اور ایک اللہ تبارک و تعالیٰ کا خاص دروازہ ہے خاص کہ اللہ تعالیٰ اپنے خزانے غیب سے اپنے مخصوص بندوں کو روزی پہنچاتے ہیں جو بندے اللہ کی مرضیات کے مطابق زندگی گزارتے ہیں ایمان و تقوی کی بنیاد پر ایمان و تقوی کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ اپنے نیک بندوں کو وہاں سے کھلاتے ہیں جہاں سے اللہ نبیوں کو کھلاتے ہیں یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی سنت ہے
اس لیے اللہ تعالیٰ کو اپنے بندوں سے بڑا پیار ہے. اس لیے اللہ فرماتے ہیں ابن آدم انی لک محب فبحق کلی محبا، کہ ابن آدم میں تجھ سے محبت کرتا ہوں، میں تجھ سے پیار کرتا ہوں، میرے حق کی قسم، میرے عزت کی قسم، تو بھی مجھ سے محبت کرنے والا بن جا. جب بندے کے دل میں اللہ کی محبت پیدا ہو جاتی ہے تو بندہ اللہ تعالیٰ کی مرضیات کے مطابق زندگی گزارنا شروع کر لیتا ہے کہ میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے. ان ربک لبالمرصاد، آپ کا رب اپنے بندوں کو گات لگا کر دیکھ رہا ہے. مرصاد بولتے عربی میں، جب شکاری جب شکار کو کرتا ہے تو شکار کرنے کے وقت شکاری عین شکار کرتے وقت جو شکاری کی جو کیفیت ہوتی ہے کہ اس کی آگ کی پلک بھی نہیں جھپکتی، اس کیفیت کو عربی میں مرصاد کہتے ہیں. اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی خلوتوں کو اور بندوں کی جلوتوں کو اس سے بھی زیادہ دیکھ رہا ہے. الم یعلم بان اللہ یرا، تجھے پتہ بھی ہے اللہ تعالیٰ تجھے دیکھ رہا ہے. اس لیے حضرت لقمان حکیم علیہ السلام نے بیٹے کو نصیحت فرمائی، یا بنی انہا ان تک مثقال حبت من خردل فتکن فی صخرہ او فی السماوات او فی الارض یأتی بها اللہ ان اللہ لطیف خبیر. اے میرے پیارے بیٹے، جب تو کوئی نیکی کرے یا گناہ کرے، پہاڑوں کی چٹانوں پر جا کر کوئی نیکی کرے یا کوئی گناہ کرے کہ کوئی نہیں دیکھتا، رائی کے دانے کے برابر، مثقال حبت من خردل فتکن فی صخرہ، پہاڑ کی چٹانوں پر، او فی السماوات یا آسمان کے کناروں پر، او فی الارض یا زمین کے تہخانے میں کوئی تو نیکی کرے گا یا تو کوئی گناہ کرے گا، یأتی بہ اللہ، اللہ نیکی کو بھی ظاہر کرے گا، اللہ گناہ کو بھی ظاہر کرے گا. کہ اللہ کی ذات بڑی باریک بھی کو دیکھنے والی ہے. ان اللہ لطیف خبیر. ہمارا یہاں جمع ہونا اگرچہ کم مجمع ہے، ایک اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ مجلس اللہ کو بہت پسند ہے، اگرچہ بندے کم جمع ہوئے ہو، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ بندے کی طلب کو دیکھتے ہیں. ان اللہ لا، اللہ تعالیٰ کا ایک قانون ہے، اللہ تعالیٰ نیک کام کرنے والے کے اجر کو ضائع نہیں کرتا. ان اللہ لا یضیع اجر المحسنین، اللہ تعالیٰ نیک کام کرنے والے کے اجر کو ضائع نہیں کرتا. یہ ہمارا بنا بنا نظام اللہ ضائع نہیں کرتا، بلکہ بکھرے ہوئے بیج جب دل میں اگتے ہیں، دل میں آتے ہیں، بعد میں جا کر درخت کی شکل میں اگتے ہیں، اس سے پھل بھی نکلتے، اس سے پھول بھی نکلتے ہیں. یہ معصوم معصوم طلبہ جو ہمارے سامنے بیٹھے ہیں، سعید بن مسیب رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں علماء نے کتابوں میں لکھا ہے، جب مکتب میں جب بچے پڑھتے اور وہ مکتب کے پاس سے گزرتے تھے تو حضرت یوں فرمایا کرتے تھے، یہی بچے بعد میں جا کر ہماری پیاس کو بجھائیں گے. یہ ہمارے زمانے کا مستقبل ہے، اگر ان کی صحیح تربیت کی گئی تو یہ وقت کے جنید بن سکتے ہیں، وقت کے عالمیہ ندوی بن سکتے ہیں، وقت کے شبلی بن سکتے ہیں، اگر ان کی صحیح تربیت کی گئی. مولانا عالمیہ ندوی رحمۃ اللہ نے ایک مرتبہ اجلاس میں فرمایا، اللہ ان کی قبر کو نور سے منور فرمائے، بہت بڑے زبردست آدمی تھے، ہمارے مولانا کے ساتھ حضرت کی بہت دعائیں ہیں. فرمایا، آج کسی ماں کے گود سے اگر بچے کو اگر لے لیا جائے، زبردستی اغوا کر دیا جائے یا کڈنیپ کر دیا جائے، تو پورے شہر میں کوہرام مچ جاتا ہے، پورے شہر میں کوہرام مچ جاتا ہے کہ ایک آدمی نے آ کر اس کی گود سے اس کے بچے کو اٹھا لیا، اور ماں کے دل پر بھی کیا کیفیت گزرتی ہے، اور باپ کے دل پر بھی کیا کیفیت گزرتی ہے، اور پورے شہر میں کوہرام مچ جاتا ہے، اور پوری بستی میں کوہرام مچ جاتا ہے کہ کیا ہو رہا ہے. لیکن ہمیں پتہ نہیں، آج ہمارے ماؤں کے گودوں سے باطل اپنے بچوں کو کھینچ رہا ہے، لیکن ماں باپ کو احساس تک بھی نہیں ہے کہ ہمارے بچے کہاں جا رہے ہیں. اسے اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے حقوق بتلائے کہ والد پر اولاد کے تین حقوق ہیں، والد پر اولاد کے تین حقوق ہیں. سب سے پہلا حق والد کا یہ بنتا ہے بچے کی پیدائش کے بعد، اَن يُحَسِّنَ اسْمَ، کہ بچے کا نام اچھا رکھے، کہ بچے کے نام وہ رکھیں جو نام اللہ تبارک و تعالیٰ کو پسند ہے، نبیوں کے نام، صحابہ کے نام، کہ جن ناموں کے معانی اچھے ہو، کہ ناموں کے اثر اس کی زندگی پر پڑتا ہے.
ایکٹروں کے نام نہیں، ہیرو کے نام نہیں، آدمی جس نیت سے اپنے اولاد کے ناموں کو رکھتا ہے ویسی نیت کا اثر اپنے بچے کی زندگی پر پڑتا ہے۔ اچھا نام رکھنا۔ اور آگے فرمایا، ماں باپ کا دوسرا حق یہ ہوتا ہے وَيُعَلِّمُهُ الْكِتَابَ إِذَا أَقَلَ، کہ بچے کو دینی کتاب کی تعلیم دے۔ یہ ماں باپ کی ذمہ داری ہے۔ یہ پٹن ایک وہ شہر ہے جہاں کتنے مدارس تھے، علم کا چرچا پورے ہندوستان میں پٹن میں تھا دہلی کے بعد، یہاں کا بچہ بچہ علم کو جانتا تھا، علماء کو جانتا تھا، ان کے دلوں میں علم کی قدر و منزلت تھی اور علماء کی قدر و منزلت اور علماء کی عظمت تھی۔ لیکن جب محنت جب چھوٹتی ہے، محنت اور جب دنیا کی محبت جب دلوں میں آتی ہے اور جب دلوں پر غفلت آ جاتی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک نظام ہے کہ بنے بنے مدارس ختم ہو جاتے ہیں۔ الحمدللہ ہم جہاں بیٹھے ہوئے ہیں یہ مدرسہ جامعہ النور کے نام سے بن رہا ہے، اور اس کے پیچھے ہمارے بزرگوں کی بڑی بڑی امیدیں ہیں۔ آپ صرف دیکھتے ہو تعمیر، لیکن یہاں سے نکلنے والے فضلاء، یہاں سے نکلنے والے علماء، یہاں سے نکلنے والے طالب علم وہ بنیں گے کہ ان سے ہزاروں کی پیاس بجھے گی، ہزاروں کی پیاس بجھے گی انشاءاللہ۔ ہمارا مدارس سے محبت کرنا، علماء سے محبت کرنا، یہ ہماری ایمان کی دلیل ہے کہ میں اللہ سے محبت ہے۔ اسے فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ وسلم نے، اغدو عالمن، یا تو عالم بن جاؤ، او متعلمن، یا تو طالب علم بن جاؤ متعلم، او مستمعن، یا تو علم کی بات کو سننے والے بن جاؤ، دین کی بات کو سننے والے بن جاؤ، علم کے مذاکرے سننے والے بن جاؤ، علماء کی باتوں کو سننے والے بن جاؤ، اگر یہ بھی نہ ہو سکے او محباً، صرف علماء سے محبت کرنے والے بن جاؤ۔ آپ نے فرمایا وَلَا تَكُنِ الْخَامِسَ فَتُهْلِكَ، پانچویں چیز زندگی میں مت لاؤ ورنہ وہ چیز تم کو ہلاک کر دے گی۔ امام نووی فرماتے رحمۃ اللہ علیہ وَالْخَامِسَ، کہ پانچویں چیز کیا ہے، ان تبغذ العلم واهلا، کہ تو علماء سے دشمنی پیدا کرے اور تیرے دل میں علماء کرام کے بارے میں کدورت پیدا ہو جاوے، یہ چیز کبھی زندگی میں مت لانا ورنہ وہ چیز تجھے ہلاک کر دے گی۔ معارف القرآن میں ادریس صاحب کاندھلوی نے لکھا ہے دامت رحمت اللہ علیہ نے، کہ اس زمانے میں علماء کرام اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے معجزات میں سے ایک معجزہ ہے کہ ہمارے پٹن شہر میں یا دنیا کے کسی بھی شہر جب فتنہ آئے گا تو فتنوں کو ہم ختم نہیں کر سکتے، فتنوں کو ختم کرنے کے علماء کی جماعت کھڑی ہوگی، کہ علماء کی جماعت کھڑی ہو کر آنے والے فتنوں کو دبائے گی۔ جب ہم اللہ کے راستے میں نکلتے ہیں آندھر کے علاقوں میں اور کرناٹک کے علاقوں میں اور کلکتہ کے علاقوں میں، تو آپ پورے پورے علاقے میں کوئی حافظ قرآن اور کوئی عالم حدیث کوئی دیکھنے میں بھی نہیں آتا۔ لوگ ترستے اپنے بچوں کو پڑھانے کے لیے۔ جب انگریز ہندوستان میں انگریز آیا 1601 کے اندر، انگریز کے آنے کے بعد اس وقت صرف دہلی شہر میں 1000 مدارس قائم تھے دہلی شہر میں، کہ پورے دہلی میں علم کا چرچا تھا، علم کا چرچا، 1000 مدارس دہلی میں تھے۔ لیکن انگریز نے جب دیکھا کہ 1701 میں شاہ عبد الرحیم کے گھر ایک بچہ پیدا ہوا، شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ، اور انہوں نے درس حدیث مدینہ منورہ میں شیخ ابو طاہر مدنی کے پاس جا کر حدیث کا علم حاصل کیا، اور 40 میں آ کر انہوں نے درس حدیث دینا ہندوستان میں شروع کیا۔ کہ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ کے پہلے ہندوستان میں حدیث کا کوئی نام و نشان نہیں تھا، دہلی میں صرف 1000 مدارس تو تھے لیکن حدیث ہندوستان میں نہیں تھی۔ کہ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ مدینہ منورہ پہنچے اور شیخ ابو طاہر مدنی کے پاس سے جا کر قرآن کا علم حاصل کیا اور حدیث کا علم حاصل کرنے کے بعد جب دہلی میں آئے اور دہلی میں آ کر درس حدیث شروع کیا اور قرآن کریم کو فارسی میں منتقل کیا، اور ان کے لڑکے
شاہ عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے سب سے پہلے تفسیر عزیز فارسی میں لکھی، ورنہ عربی زبان کے علاوہ کوئی زبان میں تفسیر نہیں تھی۔ یہ تو علم کے مذاکرے ہیں، آج ہمارے پانچ دنیا کے مذاکروں کی وجہ سے علم کے مذاکرے ہماری زندگیوں سے ختم ہو گئے۔ اسے فرمایا یہ مدرسے کے جو بچے ہیں، چھوٹے چھوٹے بچے، امام فخر الدین رازی نے تفسیر کبیر میں لکھا ہے، جب بچہ جب بسم اللہ پڑھتا ہے، بسم اللہ، جب بچہ جب بسم اللہ پڑھتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ پڑھنے والے بچے کی بسم اللہ کی برکت سے اللہ بچے کی بھی مغفرت کرتا ہے، اور بچے کے والد کی بھی مغفرت کرتا ہے، اور بچے کے استاد کی بھی مغفرت کر دیتا ہے، صرف اللہ کے نام کی برکت کی وجہ سے۔ در منصور میں لکھا ہے، جلد نمبر ایک صفحہ نمبر 126 پر ایک روایت نقل کی ہے، عیسیٰ علیہ السلام کا ایک بستی پر گزر ہوا، ایک قبرستان کے پاس سے دیکھا ایک انسان کو قبر میں عذاب ہو رہا ہے۔ کچھ مدت کے بعد پھر وہاں سے واپسی ہوئی، چونکہ عیسیٰ علیہ السلام تو قبر کے حالات کو جانتے تھے اور مردوں کو زندہ کرنا یہ ان کا معجزہ تھا اللہ کے حکم سے۔ جب وہاں سے دوبارہ گزر ہوا، دیکھا قبر میں عذاب نہیں ہو رہا، بلکہ اللہ تعالیٰ کا بندہ قبر میں جنت کے باغوں میں کھیل رہا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے پوچھا، رب العالمین یہ کیا ماجرا ہے؟ کچھ سال پہلے میں یہاں سے گزرا تھا تو تیرا یہ بندہ عذاب کے اندر ملوث تھا، آج تیرا یہ بندہ جنت کے باغوں میں کھیل رہا ہے۔ اللہ نے کہا، اے میرے نبی عیسیٰ علیہ السلام، اصل وجہ یہ ہے اس کا چھوٹا سا بچہ امانت رکھ کر گھر سے گیا تھا جب اس کا انتقال ہوا، تو اور وہ بچہ جب مدرسے میں پڑھنے گیا اور اس نے کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم، تو میری صفت رحمت جوش میں آئی کہ اس آدمی کا بچہ میرا نام لے اور میری صفت رحمان کو پکارے، صفت رحیم کو پکارے، اور مجھے نام میرے نام سے مجھے بلاوے، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھوں، میری رحمت کیسے گوارا کر سکتی ہے کہ میں اس کے باپ کو قبر میں عذاب دوں؟ بیٹے کے اللہ کے نام کے لینے کی برکت سے اللہ نے باپ کو عذاب سے بخش دیا۔ یہ مدارس تو اسلامی قلعے ہیں، اسلامی قلعے۔ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ آ کر ہندوستان میں درس حدیث شروع کیا، اور ان کا درس حدیث شروع کرنے کی بنیادی وجہ یہ تھی، اگر حدیث کا درس اگر ہندوستان میں شروع نہیں ہوا، قال اللہ و قال الرسول کے تذکرے اور اللہ اور اللہ کے نبی کی باتیں اگر نہیں بتائی گئی تو انگریز کی حکومت ہندوستان میں مستحکم رہے گی، صرف معدنیات اور مادیات کے تذکرے ہوتے رہیں گے۔ یہاں تک کہ حدیث کا درس دیتے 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 1762 میں شاہ ولی اللہ کا انتقال ہو چکا، ان کی مستقبل اور ان کے بیٹے بیٹے شاہ عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ، جنہوں نے تحریک ریشمی رومال کی بنیاد رکھی اور لوگوں کے دلوں کے اندر اپنے ہندوستان کی وطن کی محبت بھری کہ ہم ہندوستانی ہیں، ہمارے دل میں نبی کا درد ہونا چاہیے، اور مسلمانوں کو انگریزوں کے چنگل سے نکالنا چاہیے، اور یہاں مدارس اور مکاتب کا نظام قائم ہونا چاہیے، اور لکھی تفسیر عزیزی فارسی کے اندر۔ اور شاہ ولی اللہ کے دوسرے دو بیٹے شاہ رفیع الدین اور شاہ عبد الغنی نے قرآن کریم کے عربی ترجمے سے اردو میں ترجمے منتقل کیے، آج جتنے اردو تراجم ہیں ان کی بنیاد شاہ ولی اللہ کے بیٹوں کی برکت ہے۔ یہ مدرسے کے چھوٹے چھوٹے بچے یہ ہمارا مستقبل ہے، ہاں اسے ہماری بنیاد علم پر، ہم محنت کریں علم پر کہ ہماری بستی میں علماء ہو اور ہماری بستی میں دین کے داعی پیدا ہو۔ اسے فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے، الا ان الدنیا ملعونہ وملعون ما فیہا، کہ دنیا ملعون ہے اور دنیا کی تمام چیزیں ملعون ہیں، الا ذکر اللہ وما والاہ، کہ صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر، وعالم ومتعلم، کہ عالم بہت بڑی نعمت، علم بہت بڑی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ سے فرمایا، ایک مرتبہ حضور تذکرہ کیا گیا دو آدمیوں کے بارے میں، احدہما عابد والآخر عالم، ان میں سے ایک عابد تھا، عابد راتوں کو جاگنے والا اور دن کا شب بیدار، راتوں کا شب بیدار اور دن کو روزہ رکھنے والا، نماز کی پابندی کرنے والا، قرآن کی تلاوت کرنے والا، اللہ کا ذکر کرنے والا، اور ایک عالم دین تھا۔
تو آپ سے پوچھا کہ اللہ کے نبی ان دونوں میں سے افضل کون؟ تو آپ نے عالم کے درجے کو بتایا، فضل العالم علی العابد کفضلی علی ادناکم، کہ عالم کی فضیلت تو عابد پر ایسی ہے جیسے میری فضیلت تم میں سے ادنا انسان پر. یہ علماء کا مقام، کہ عالم کی فضل عابد پر تو ایسی ہے جیسے چودھویں رات کے چاند کی فضل سارے ستاروں پر، کہ ملائکہ علم دین حاصل کرنے والے کے لیے استغفار کرتے ہیں، سمندر میں رہنے والی مچھلیاں اور فرمایا کہ بیلوں میں رہنے والی چونٹیاں بھی اس کے لیے استغفار اللہ کے سامنے مغفرت کی دعا کرتی ہے. اس علماء نے لکھا ہے کہ اللہ نے دو مخلوق بیان فرمائی، بیلوں میں رہنے والی چونٹیاں اور سمندر میں رہنے والی مچھلیاں، ایک مخلوق حلال ہیں اور ایک مخلوق حرام ہے. کہ مچھلی حلال ہے اور چونٹی حرام ہے، مطلب یہ ہے کہ جو بندہ علم دین کو حاصل کرتا ہے مدرسے میں جا کر یا کسی استاد کے بغیر کسی شیخ کے پاس، ساری حرام مخلوق بھی اس کے لیے دعائیں مغفرت کرتی ہیں اور ساری حلال مخلوق بھی اس کے لیے دعائیں مغفرت کرتی ہیں. اور چونٹی مخلوق ہے بحری، بری مخلوق ہے خشکی میں رہتی ہے، اور مچھلی رہتی ہے سمندر میں. علماء نے اس کا مطلب نکالا ہے، سمندر کی ساری بحری مخلوق بھی طالب علم کے لیے مغفرت کی دعا کرتی ہیں، اور خشکی میں رہنے والے تمام کے تمام جانور، چاہے وہ درندے ہو چاہے وہ چرندے ہو، اس کے لیے مغفرت کی دعا کرتے ہیں. یہ مدارس معمولی چیز نہیں ہے. شیخ الہند رحمۃ اللہ جب مالٹا کی جب جیل سے واپس آئے، تو شیخ الہند رحمۃ اللہ نے مالٹا کی جیل سے واپس آنے کے بعد فرمایا کہ میں نے مالٹا کی جیل میں تنہائیوں میں غور کیا، مالٹا کی جیل میں تنہائیوں میں نے غور کیا کہ مسلمان دین کے اعتبار سے پیچھے اور دنیا بھی مسلمان پیچھے کیوں ہے، کہ کون سی بنیاد ہے کہ مسلمان دن بدن پیچھے جا رہے ہیں. شیخ الہند جیسا انسان رحمت اللہ علیہ، کتنے بڑے عالم، جب مالٹا کی جیل جب ان کو لے جایا گیا اور جب مالٹا کی جیل میں جب واپس ان کو لایا گیا، ایک تھے حکیم اجمل خاں، حضرت کے خلفاء میں تھے، ان کی کوٹھی پر حضرت کا انتقال ہوا، شیخ الہند کا انتقال ہوا. شیخ الہند انتقال کے بعد جب ان کو جب غسل دینے کا وقت آیا اور جب ان کے کپڑے کو اتارا گیا، کپڑے کو اتارا گیا تو صرف ہڈیوں کا ڈھانچہ تھا شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ کا. تو بڑے بڑے علماء کی آنکھیں اشکبار ہو گئی، علماء کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. شیخ الہند جیسا انسان، استقامت کا پہاڑ. جب ان کا انتقال جب ہوا اور جب انتقال کے بعد جب ان کو غسل دینے کی باری آئی، جب ان کے کپڑے کو ہٹایا گیا تو صرف ہڈیوں کا ڈھانچہ تھا. مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ شیخ الاسلام کلکتہ میں بخاری شریف پڑھا رہے تھے، ان کو بلایا گیا تو جب ان کو پوچھا یہ کیا حضرت کا کیا ماجرا ہے تو بہت روئے. فرمایا مجھے میرے شیخ نے نہ کہا تھا راز کو فاش مت کرنا، کہ جب وہ مالٹا کی جب جیل میں تھے تو مالٹا کی جیل میں انگریز ان کو تہہ خانے میں رات کو لے جاتا، اور تہہ خانے میں حضرت کو لے جانے کے بعد گرم گرم سلاخیں حضرت کے کمر پر لگائی جاتی، حضرت چیخ لگاتے اور روتے روتے بے ہوش ہو جاتے، اور جب ہوش میں آتے یوں فرماتے کہ شیخ الہند تم یوں کہو انگریز کے بارے میں، تم فیصلہ کر دو کہ انگریز کی فوج میں بھرتی دینا حرام کا فتویٰ تم واپس لے لو، میں تم کو چھوڑ دیتا ہوں. فرمایا مجھے ایسی باتیں مت کرو، میرے اندر جذبہ بلالی ہے، میری گردن تو کٹ سکتے میں فتوے کو واپس نہیں لے سکتا. یہ ہمارے علماء نے، اگر علماء نہ ہوتے دنیا کا نظام نہ چلتا. ہمارے پاس جو آج ہمارے بچے حافظ قرآن ہیں، ہمارے پٹن شہر میں علماء کرام موجود ہیں، یہ علم دین و مدارس کی برکات ہے. حضرت شیخ الہند فرمایا میں نے مالٹا کی جیل میں دو باتیں سوچی، میں نے خلوتوں میں غور کیا مسلمان پر حالات کیوں ہے، اور مسلمان کے نوجوان آج دن بدن دنیاوی طرف کیوں جا رہے ہیں، اور ان کے دل سے اللہ کی ذکر اللہ کی محبت کیوں نکل رہی ہے. تو میں نے دو باتوں پر غور کیا. جب حضرت جب واپس آئیں تو علماء دیوبند اور ان کے شاگردوں کا اور ان کے مریدوں کا اور ان کے عاشقوں کا ہزاروں کا مجمع امنتا ہوا سمندر کی طرح ان کے سامنے تھا. دو باتیں فرمائی کہ میں دو باتیں لے کر جیل سے آیا ہوں، خدا کرے اللہ ہمیں سمجھا دے. ایک بات فرمائی کہ مسلمانوں کے زوال کی بنیادی وجہ
قرآن کریم کی تعلیم سے انحراف ہے، قرآن کریم کی تعلیم سے بیزاری ہے۔ میں چاہتا ہوں قرآن کریم کو عام کیا جائے، لفظاً بھی اور معنن بھی، کہ جگہ جگہ پر مکاتب کا جال بچھایا جائے، جگہ جگہ پر مدارس کا جال بچھایا جائے، اور جگہ جگہ پر دارالعلوم کی شکلیں بچھائی جائے۔ یہ نہیں ہوگی ہندوستان مسلمانوں کا رہنا مشکل ہو جائے گا۔ لفظاً چھوٹے چھوٹے بچوں کو مکاتب میں ڈالا جائے، اور معنن کہ مسجدوں میں درس قرآن کے ذریعے امت کو قرآن کے معانی سے روشناش کرایا جائے۔ ایک ہی پیغام لے کر آیا ہوں، اور دوسری بات یہ لے کر آیا ہوں کہ مسلمان اپنے آپس کی کھانا جنگی چھوڑ دے اور محبت کے ساتھ زندگی گزارے۔ محبت تو پتھروں کو بھی پھول بنا دیتی ہے۔ حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ فرمایا کرتے تھے کہ میں نے دنیا میں بڑے بڑے اللہ نے مجھ سے کام لیے، لیکن میں نے جو ہندوستان میں جو مکاتب کی جو جال میں نے بچھائی ہیں، اور میں نے ہندوستان میں جو مدارس کی اور جامعات کی جو میں نے جال بچھائی ہے، میرے اللہ سے مجھے امید ہے اللہ میرے اس عمل پر اللہ میری مغفرت کر دے گا۔ مولانا تھانوی رحمۃ اللہ اپنے بیانات میں اکثر حاجی امداد اللہ مہاجر مکی کے بات اکثر سنا کرتے تھے، مجمع اس بات کو سن کر رو پڑتا تھا۔ بڑی خوشی کی بات ہے ہمارے علماء کرام کہ چھوٹی چھوٹی تنخواہوں میں اپنے بچوں کو پڑھا رہے ہیں، اور میرے نبی نے فرمایا بخاری شریف کی حدیث، خیرکم من تعلم القرآن وعلم، تمہیں سب سے بہترین انسان کون کہ جو قرآن کریم کو سیکھے اور قرآن کریم کو سکھاوے، اس سے بہتر کوئی نہیں ہو سکتا۔ کہ علماء نے قربانیاں دی ہے اس دین کے لیے، علماء نے بڑی بڑی قربانیاں دی ہے کہ کتنے علماء کا جنازہ جیل سے نکلا ہے دین کی محنت اور دین کی قربانیوں کی بنیاد پر۔ مولانا جعفر فرماتے تھانی سے رحمۃ اللہ علیہ، جب 1831 میں سلطان ٹیپو کے شہید ہونے کے بعد 1799 میں 1799 میں اس کے بعد نواز سراب الدولہ کے شہید ہونے کے بعد پنجاب کا بادشاہ راجہ رنجیت سنگھ بنا، اور اسے مسلمانوں پر ظلم کرنا شروع کیا۔ تو رائے بریلی میں ایک محدث تھے سید احمد شہید رحمۃ اللہ علیہ، جو رائے بریلی میں تھے، ان کے دل میں درد ہوا کہ مسلمانوں کے نوجوانوں پر ظلم ہو رہا ہے، اور مسلمانوں کی بیٹیوں کی عزت دری ہو رہی ہے، کیا کرنا چاہیے۔ جب بھی فتنہ آیا ہے علماء کرام کی جماعت اٹھی ہے۔ جب باطل نمرود کی شکل میں آیا تو حق ابراہیم علیہ السلام کی شکل میں آیا، جب باطل فرعون کی شکل میں آیا تو حق موسیٰ علیہ السلام کی شکل میں آیا، جب باطل بنی اسرائیل کے خوخان بیڑیوں کی شکل میں آیا تو حق عیسیٰ علیہ السلام کی شکل میں آیا، اور باطل قیصر و کسرا کی شکل میں آیا تو حق محمد رسول اللہ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی شکل میں آیا، اور جب باطل معتصم باللہ کی شکل میں آیا تو حق امام احمد بن حنبل کی شکل میں آیا، باطل خلیفہ منصور کی شکل میں آیا تو حق امام حنیفہ کی شکل میں آیا، اور جب باطل انگریز کی شکل میں آیا تو حق علماء دیوبند کی شکل میں آیا۔ یہ تمام کے تمام مدارس علماء دیوبند کی بچیاں ہیں۔ ہمارے استاد ہے ہمارا تاریخ جمیل صاحب دعوت برکاتہم، تبلیغ کے بہت بڑے عالم ہیں، وہ اکثر فرمایا کرتے اپنے بیانات میں، علم کا زوال دنیا میں بہت آ رہا ہے، میں چاہتا ہوں جگہ جگہ پر مکاتب اور مدارس کو قائم کر کے امت کو علم کے باتوں سے روشناس کراؤ، تاکہ امت کی ساری زندگی، ان کی تجارت اور ان کا معاشرہ اور ان کے معاملات علم کی روشنی میں چلے۔ جب علم نہیں ہوگا تو تجارتیں حرام حلال کی حرام ہو جائے گی۔ سید احمد شہید رحمۃ اللہ علیہ جب وہاں بریلی سے نکلے، اور بریلی سے نکلنے کے بعد 1831 میں جب بالاکوٹ پہنچے ہیں پشاور کو فتح کر کے، بالاکوٹ ہمارے قریب ملک میں ہے، اور بالاکوٹ میں جانے کے بعد اپنے مجاہدوں کے ساتھ اور اپنے شاگردوں کے ساتھ چلے گئے، اور وہاں جا کر اپنے ہی مسلمانوں نے غداری کی، اور یکم مئی کو 1831 یکم مئی کو بالاکوٹ کی پہاڑی پر تہجد کی نماز میں شہید کر دیے گئے۔ اور فرمایا 6 مئی کو ان کے شاگرد
شاہ اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ جن کی کتاب تقویت الایمان پڑھو، تقویت الایمان کو پڑھنے کے بعد علماء نے کتابوں میں لکھا ہے 30,000 غیروں نے توبہ کی ہے اور اسلام میں داخل ہوئے ہیں، اس میں وہ ایمان کی طاقت، اللہ کی ذات پر توکل اور اللہ تعالیٰ کی ذات پر یقین کی وہ باتیں ہیں، اگر انسان سچے درد کے ساتھ اگر تقویت الایمان کا مطالعہ کرے آدمی کا دل ہل جاوے۔ اور شاہ اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ جب مقابلہ کیا ہے اور مقابلہ کرتے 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 میرے بھائیوں ایک سکھ نے اللہ کے نبی کی شان میں گستاخی کی تو انہوں نے قسم کھا لی جب تک میں تیری گردن کو نہیں اتاروں گا تب تک میری موت نہیں آ سکتی، یہ جملہ کہنا تھا اور کس نے پیچھے آ کر ان پر حملہ کر دیا، ان کا سر تن سے جدا ہو گیا، لیکن چونکہ قسم کھا چکے تھے اور میرے نبی نے فرمایا اللہ کے کچھ نیک بندے اس سے ہوا کرتے ہیں جو اللہ پر کسی بات پر قسم کھا لے اللہ ان کی قسم کو پوری کر لیتا ہے۔ لا اقسم علی اللہ لا ابر، سر تن سے جدا ہے، تلوار ہاتھ میں ہے، دو فرلانگ آگے جا کر اس سیخ کو قتل کیا، وہی جا کر گر گئے، وہ شہید ہو گئے، اللہ نے ان کی کرامت کو بتا دیا، ان کی قسم کا لحاظ کیا۔ یہ ہمارے علماء ہیں، ان کے بھی تو بچے تھے، ان کے بھی تو گھر میں لال تھے، ان کی تو بھی گھر کی عورتیں تھیں، دنیا میں دین کا ڈنکا بن جاوے، دنیا میں علم کا ڈنکا بن جاوے اور دنیا سے ایک انگریزیت ختم ہو جاوے۔ آج مسلمان کا بچہ انگریز بننا چاہتا ہے، مولوی بننا نہیں چاہتا، انگریزی زبان صرف ضرورت کی چیز ہے، بنیاد تو دین ہے، دین علم ہے، علم الہی، علم الہی جو اللہ تعالیٰ کو مطلوب ہے، جو میرے نبی کو دیا گیا، انما بعثت معلما، میں معلم بنا کر بھیجا گیا ہوں، اور انما بعثت مبلغا، اور میں مبلغ بنا کر بھیجا گیا کہ جو علم میرے پاس ہے میں اس کو امت تک پہنچاؤں۔ اور شاہ اسماعیل شہید یکم مئی سے لے کر 10 مئی تک 400 مجاہدین بالا کوٹ کی پہاڑی پر شہید ہو گئے۔ بالا کوٹ کی دھرتی کو جا کر پوچھو، آج بالا کوٹ میں بدر اور احد کی طرح آپ کو وہاں بھی مجاہدین کے خون کی یادیں تازہ ملے گی۔ 100 مجاہدین واپس آئے، اسے مولانا جعفر تھانے سے رحمۃ اللہ علیہ بھی تھے، مولانا مملوک علی بھی تھے، مولانا یحییٰ علی بھی تھے، اگرچہ پھر علماء کرام کی میٹنگ ہوئی کیا کرے تاکہ مدارس قائم ہوئے۔ میں آپ کو ایک بنیادی بات بتا کر آگے کی بات بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارے مدرسہ جو جامعۃ النور اور جتنے ہمارے یہاں کے مکاتب ہیں، یہ اس کی کیا ہمارے دلوں میں عظمت ہے۔ آدمی کے دل میں جس چیز کی عظمت ہوتی ہے، آدمی کی جان بھی وہاں لگتی ہے، آدمی کی مال بھی وہاں لگتی ہے، اور آدمی کی صلاحیت بھی وہاں لگتی ہے۔ اگر دل میں ہماری مدارس کی عظمت ہوگی، علماء کی عظمت ہوگی، تو ہم علماء کی ضرورت کا خیال کریں گے، مدارس کے پیچھے اپنی طاقت لگائیں گے، اپنی جان بھی لگے گا مدارس کے پیچھے اور اپنا مال بھی لگے گا۔ یہ تو اسلام میں قلعے ہے، یہاں تک علماء نے مشورہ کیا کیا کرے، یوں کرتے کرتے 1856 ہو چکی، اور مولانا قاسم صاحب نانوت رحمۃ اللہ علیہ بانی دارالعلوم دیوبند سب علماء کو دہلی میں جمع کیا، کیا کرنا چاہیے؟ ایک تمام علماء کی زبان پر ایک ہی جملہ تھا، مقابلہ کیا جائے تاکہ مسلمان کے نوجوان کا ایمان محفوظ رہے، ہماری بیٹیوں کی عزت محفوظ رہیں۔ ایک ساتھ نے کھڑے ہو کر یوں کہا، مولانا آپ کیسی بات کرتے، مقابلے کی بات کرتے ہیں، علماء کی جماعت بہت تھوڑی ہے، ہمارے پاس وسائل کی کمی ہے۔ تو مولانا قاسم صاحب نانوت کھڑے ہو کر یہ فرمایا کہ ہماری تعداد غازیان بدر سے بھی کم ہے، ہماری تعداد غازیان بدر سے بھی کم ہے۔ یہ جملہ کہنا تھا، علماء کرام کا خون گرم ہو گیا اور علماء کی جماعت کھڑی ہو گئی۔ بھائیو مجھے بات کرنی اصلاح معاشرہ پر، لیکن ایک مدرسے کے بچوں کو دیکھ کے میرا پورا مضمون بدل گیا، کیونکہ جن کو بات کرنی تو وہ تو آئے نہیں، یہ مدرسے کے بچوں کو دیکھ کے ان کے دلوں میں عظمت ہے تو بچے آ کر بیٹھ گئے۔ ہمارے علماء کرام ایک طرح ایک جگہ پر حدیث کا درس بھی دیتے ہیں اور راتوں کی تنہائی میں امت کا نام لے کر روتے بھی تھے، اور ایک ایک امت کا درد ان کے دلوں میں تھا۔ علماء کی جماعت کھڑی ہو گئی،
میرے بھائیوں حافظ ضامن شہید رحمۃ اللہ علیہ، مولانا مملوک علی، مولانا محمد علی جوہر، مولانا شوکت علی جوہر، مولانا یحییٰ علی، مولانا رشید احمد گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ، بڑے بڑے علماء 1857 میں انگریز نے رپورٹ بھیجا ہندوستان میں وائسرائے برطانیہ سے کہ دیکھو تمہاری حکومت ہندوستان مستقم ہے کہ مستقم رہے گی کہ نہیں۔ تو یہاں کا ایک سیاست داتا شیخ ولیم اس نے جواب دیا، اگر ہندوستان میں اگر انگریز کی حکومت کو مستقم رکھنا ہے تو ایک کام کرنا پڑے گا۔ کہ کون سا کام؟ کہ یہاں علماء کرام کے دل میں مسلمانوں کی ہمدردی ہے اور مسلمانوں نے ہندوستان کی آزادی کا ان کے خون میں یہ چیز ہے، علماء کرام کو ختم کر دیا جائے اور علماء کرام سے پہلے قرآن کریم کو نسخوں کو جلایا جائے۔ میرے بھائیو 1861 میں 30 لاکھ قرآن، 3 لاکھ قرآن کریم کے نسخے جلائے گئے۔ قرآن کریم کے نسخے تو جل سکتے لیکن قرآن معصوم معصوم بچوں کے سروں کے اندر محفوظ ہے، وہ کبھی ختم نہیں ہو سکتا۔ انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون، ہم ہی قرآن کریم کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ اور 1964 سے لے کے 1967 تک 3 سال ہندوستان کے بڑے المناک خطرناک سال گزرے ہیں، علماء کرام کے قتل کے فیصلے ہو گئے۔ مسٹر تھامسن کہتا ہے دلی کی چاندنی چونک سے لے کر خیبر تک کوئی درخت ایسا نہیں تھا جس درخت پر علماء کی گردیں لڑکی ہو۔ 14,000 علماء کرام کو پھانسی دی گئی۔ اور تھامسن یوں کہتا ہے ہندوستان کے علماء کو سوروں کی کھالوں میں بند کر کے، ان کو مارا گیا، ان پر بندوقیں پھوڑی گئی اور ان کو تاپوں توپوں سے داغا گیا اور تانبوں سے داغا گیا۔ تھامسن کہتا ہے علماء کو ہاتھیوں پر کھڑا کر کے درختوں کے نیچے لٹکایا گیا اور پھر ہاتھیوں کو نیچے چلایا گیا اور ان کو تھیلوں میں بند کر کے، 80 علماء کرام کو تھیلوں میں بند کر کے فرمایا ان پر توپیں پھوڑی گئی۔ یہ ہمارے علماء، ان کے بھی تو بچے تھے۔ اور تھامسن یوں کہتا ہے میں اپنے کمرے میں دہلی میں تھا، میں نے دیکھا میرے خیمے کے اندر بدبو آئی، میں نے پیچھے جا کر دیکھا تو انگارے دہک رہے ہیں اور 40 علماء کرام کے کپڑے نکالے گئے ہیں اور 40 علماء کرام کو بالکل وہاں تپایا گیا اور ان کو ختم کر دیا گیا، اور بھی 40 علماء کرام وہاں کھڑے تھے، ان کو کہا گیا اب تم اتنا کہہ دو ہم 1857 کی جنگ آزادی میں ہم نہیں تھے، ہم تم کو بچا لیں گے۔ اس نے یوں کہا میرے پیدا کرنے والے کی قسم، اور بھی 40 علماء کرام انگاروں کے نیچے دہک گئے لیکن ایک بھی نہیں بولا۔ یہ ان کے اندر کا ایمان تھا، یہ ان کے اندر کی ایمان کی چنگاری تھی۔ مولانا حسین احمدی رحمۃ اللہ علیہ 1921 میں کراچی کافرس میں بیٹھے ہوئے ہیں، ایک انگریز جج نے پوچھا مولانا کو، مولانا تم نے فتویٰ دیا ہے انگریز کی فوج میں بھرتی ہونا حرام ہے؟ کہ ہاں میرا کل بھی یہ فتویٰ تھا، آج بھی میرا یہی فتویٰ ہے۔ جب یہ جملہ کہا تو مولانا محمد علی جوہر نے کہا حضرت کے پیر پکڑے، حضرت اپنے بیان کو بدل دو، آپ پر گولی لگ جائے گی۔ فرما اگر بیان بدلا تو ایمان بدل جائے گا۔ کراچی کا 9 لاکھ کا اجتماع ہے، کراچی کی کانفرنس کے ہال میں کھڑے ہیں اور حضرت کراچی کی کانفرنس میں آ گئے اپنے بغل میں کفن لے کر، بغل میں کفن لے کر کھڑے ہو گئے۔ مولانا محمد علی جوہر بہت بڑے زبردست 14 گھنٹے برطانیہ میں انگریزی میں تقریر کیا کرتے تھے اور فرمایا ہندوستان ملک غلام ہے، میں کبھی غلام ملک میں کبھی نہیں آؤں گا۔ برطانیہ میں موت آئی اور قبر بیت المقدس میں بنی، واپس نہیں آئے کہ میں غلامی میں رہنا نہیں چاہتا۔ مولانا حسین احمدی رحمۃ اللہ علیہ اپنے بغل میں کفن کو لے کر آئے کانفرنس میں، 9 لاکھ کا اجتماع ہے، انگریز نے حکم دے دیا ان کو اور چاروں طرف توپیں لگی ہوئی ہیں مولانا کے خلاف، لیکن ہمارے علماء کرام کا جذبہ ایمان کا تھا، اللہ پر یقین تھا اور کیا کہا انہوں نے، ان کی توپوں کو تسبیح دی بلبل سے اور توپوں سے نکلنے والی گولی کو تسبیح دی گل سے، اور یوں شعر پڑھا لیے پھرتی ہے بلبل چوچ میں گل، شہید ناز کی تربت کہا ہے۔ یہ جب شعر پڑھا
9 لاکھ کا مجمع آدھا گھنٹہ تک اس مصرعے کو گنگناتا رہا، لیے پھرتی ہے بلبل چونچ میں گل، شہید ناز کی تربت کہا ہے، لیے پھرتی ہے بلبل چونچ میں گل، شہید ناز کی تربت کہا ہے۔ پھر حضرت نے کھڑے ہو کر یوں فرمایا، کھیلو نہ سمجھ کر نہ برباد کرنا، ہم بھی کسی کے بنا گئے ہوئے ہیں، فرنگی کی فوجوں میں حرمت کے فتوے سردار چڑھ کر بھی گائے ہوئے ہیں، ہم نے شجر آزادی کو ہم نے خون سے سینچا، پھل اس کے پکنے کو آئے ہوئے ہیں۔ کھیلو نہ سمجھ کر نہ برباد کرنا، ہم بھی کسی کے بنائے ہوئے ہیں۔ اور مولانا عبید اللہ سندھی نے یوں کہا، ذلیل بن کے چمکنا ہمیں قبول نہیں ہے، زمیر بیچ کے چینا ہمیں قبول نہیں ہے، اگر پیاس ہے تو قطرہ بھی بہت قیمتی ہے، بغیر پیاس کے دریا بھی ہمیں قبول نہیں ہے۔ یہ ہمارے علماء استقامت کے پہاڑ تھے۔ اور حضرت پر خط آیا، حضرت تمہارے گھر کے 21 افراد کا انتقال ہو چکا ہے 4 سال کے عرصے میں، مالٹا کی جیل میں 4 سال انتقال ہو چکا ہے۔ تو نے خط پر ایک شعر لکھا، میرے بھائیو ایک شعر لے کر یہ سمجھایا کہ میں آپ کو کیا کہوں، مجھے ناکامیوں پر اشک بہانہ نہیں، اس کا پہلا بسا میرے ذہن سے نکل گیا، مجھے ناکامیوں پر اشک بہانہ نہیں آتا، کہ مصیبت میں الجھ کر مسکرانا میری فطرت ہے، مجھے ناکامیوں پر اشک بہانہ نہیں آتا۔ یہ ہمارے علماء دیوبند تھے۔ جب علماء جب ختم ہو گئے، بہت سارے علماء، تو مولانا قاسم صاحب نانوت رحمۃ کے دل میں اللہ کے نبی نے یوں کہا، قاسم اب دار دیوبند کی بنیاد ڈالو۔ 1867 میں 30 مئی کو 15 محرم الحرام کو رات کو خواب آیا، اور صبح میں اٹھ کر دار دیوبند کی بنیاد ڈالی، کہ اگر مدرسہ ہوگا تو علماء کرام کا، ہندوستان کے نوجوانوں کا دل محفوظ ہوگا۔ اور علماء دیوبند کی وہ جماعت نے وہ کام کیا، وہاں سے بڑے بڑے علماء پیدا ہوئے، مفکر اسلام پیدا ہوئے، اور مبلغ مولانا الیاس صاحب جیسے انسان پیدا ہوئے، بڑے بڑے علماء کی جماعت پیدا ہوئی، اور پورے عالم دین کا چرچا لہر گیا۔ میرے بھائیوں، میں اپنے جوان سے درخواست کرتا ہوں کہ ہمارا مدرسہ بن رہا ہے، مولانا کی عمر، اللہ ان کی عمر خوب برکت نصیب فرماوے۔ اتنی ہمت میں کوئی انسان کچھ سوچتا نہیں ہے، اتنی لمبی عمر میں جب پیر تھک چکے ہیں، بدن لاغر ہو چکا ہے۔ اور میرے بھائیو تمہیں پتہ نہیں، مولانا کے سامنے ان کی تعریف کرنا، آپ تو ان کو نہیں جانتے، دار العلماء کے علماء کو جا کر پوچھو۔ سلمان صاحب ندوی کے زبان سے میں نے جملہ سنا، علامہ طاہر پٹنی رحمۃ اللہ علیہ کے بعد میں مولانا عبدالقادر صاحب کو دیکھ رہا ہوں پٹن میں، رات دن ساتھ میں رہنے والے علماء سلمان صاحب ندوی صاحب۔ اور میں نے کویت میں مولانا خالد غازی پوری کے زبان پر سنا، الملتزم ہوٹل میں، مولانا کی قدر کر لو، بعد میں تم بہت پچھتاؤ گے۔ میرے بھائیو، ہمارے یہاں بہت علماء کرام یہاں ہے جو دین کی محنت بھی کر رہے ہیں، گھر گھر جا کر ملاقات کر رہے ہیں، اللہ کے راستے میں لوگوں کو بھیج رہے ہیں، اور ہمارے علماء اپنی چھوٹی تنخواہوں میں دین کی محنت کر رہے ہیں۔ ہم گھر کے 2 بچوں کو سنبھال نہیں سکتے، یہ مدارس میں جا کر 50-50 بچوں کو سنبھالنا، ان کو اللہ کا دین سکھانا۔ میرے بھائیو، اگر مکتب کی، اگر یہ مکاتب قائم نہ ہوتے تو ہمارے بچے اوروں کی تحریک کا شکار ہو جاتے، اوروں کی تحریک کا شکار ہو جاتے۔ ہم سب کو اپنے ایمان کو بیدار کرنے کی ضرورت ہے، اور بھائی اپنے آپ کو گناہوں سے بچانے کی ضرورت ہے، گناہوں سے بچانے کی، اور رات کی تنہائیوں میں اللہ کو منانے کی ضرورت ہے، رات کی تنہائیوں میں۔ اللہ ہمارے حالات کو برابر دیکھ رہا ہے، اپنے معصوم بچوں کی زندگی دینداری والی بنے، اس کے لیے مکاتب ہے۔ اپنے یہاں سے علماء کی جماعتیں پیدا ہو، مفسرین کی جماعتیں پیدا ہو، اور ہماری بچیاں بھی دین کا مزاج دے کر چلنے والی بنے۔ وقت بہت کم ہے، میں آپ کو تفصیل سے بیان کرتا کہ علم دین اگر نہ ہمارے شہر میں نہ ہوتا تو ہماری حالت کیا ہوتی۔ یہ مکاتب کی محنت اور دعوت تبلیغ کی محنت، یہ 2 محنتیں ہماری بستی میں چل رہی ہیں، اللہ اس کو مبارک کرے، اللہ کام کرنے والوں کو ہمت اور حوصلہ نصیب فرماوے، اللہ مخلصین پیدا فرماوے۔ بھائی بہت ضرورت ہے، اللہ ہم ان کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔
اسے میرے بھائیو ہمارے بچے معصوم معصوم بچے ان کی صحیح تربیت کرو. آج ہمارا ذہنی ارتداد ہو رہا ہے, ذہنی ارتداد. ہمیں زبان سے ہم نہیں کہتے لیکن ہمارا عمل یہ بتا رہے میں اللہ کے نبی سے محبت نہیں ہے اور اللہ کے نبی کے طریقوں سے ہمیں محبت نہیں ہے. ہمارا بچہ بچہ عاشق رسول بن کے گلے میں گم رہا ہو, سروں پر ٹوپیاں ہو, ہمارے چہرے نبی والے ہو. ہمارے بڑے فرماتے ہیں اپنے آنکھوں میں حیا کا کاجل لگاؤ اور اپنے کانوں کو قرآن کے نغموں سے آشنا کرو اور اپنے چہرے کو حضور والا چہرہ بناؤ اور اپنے لباس کو حضور والا لباس بناؤ اور اپنے ہاتھوں میں اللہ کے نبی کے عشق کی ہتھکڑیاں ڈالو اور اپنے پیروں میں اللہ کے نبی کی محبت کی بیڑیاں ڈالو اور اپنے ماتھے پہ اللہ کے سجدے کا جھومر سجاؤ اور اپنے گلے میں اللہ کی اطاعت کا گلوبند ڈالو, پھر دیکھو تم کیسے اللہ کے پیارے لگو گے. اللہ بھی ہم سے محبت کرے گا, نبی بھی ہم سے محبت کرے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم اس امت کے لیے کیا کر کے نہیں گئے, کیا کر کے نہیں گئے؟ اس امت کے نوجوان کے لیے روئے ہیں, اس امت کے چور کے لیے روئے ہیں, اس امت کے زانی کے لیے روئے ہیں, اس امت کے فاسق کے لیے روئے ہیں. ہم اپنے آقا کو بھول گئے؟ میرے نبی نے سب سے پہلے ایک مدرسہ قائم کیا تھا مدینہ منورہ میں اصحاب صفا کے نام سے. حدیث کا علم حاصل کرنے والا ابو ہریرہ, عبداللہ ابن عمر, حضرت عائشہ صدیقہ, عمر ابن عاص, بڑے بڑے وہاں سے صحابہ کرام مفتی بنے, بڑے بڑے عالم بنے جن کے علم کی روشنی میں سب کی تجارت صحیح ہوئی. آج ہمارے کاروبار میں کتنی حرام کی ملاوٹیں ہیں. میرے نبی نے فرمایا ان قریب امت پر وہ زمانہ آئے گا سیاتی علی الناس زمان حممہم بطونہم, کہ ان کا مقصد صرف پیٹ بن جاوے گا, چاہے حلال سے بھرے چاہے حرام سے بھرے. وشرفہم دینار و درہم, عزت کی چیز علماء نہیں بنیں گے, عزت کی چیز ماں باپ نہیں بنیں گے, کہ عزت کی چیز پیسہ بن جاوے گا اور ان کا قبلہ ان کی عورتیں بن جاوے گی. کہ جس طریقے پر آدمی قبلے کے بغیر نماز نہیں پڑھتا, آدمی اپنا ہر بات کا مشورہ علماء سے نہیں کرے گا بلکہ اپنی بیویوں سے کرے گا. اپنی تجارت علماء کے مشورے سے چلاؤ کہ حلال کیا ہے حرام کیا ہے. آج کتنے حلال ایسی دنیا میں میرے پاس اس کی میں نکلی ہیں کہ ہم سمجھتے حلال ہے حالانکہ ہمارا کاروبار حرام کی طرف جا رہا ہے اور ایک لقمہ پیٹ میں حرام کا ہو چکا. مانے اللہ سے فرمایا کرتے تھے لقمہ سمندر ہے, خیالات موتی ہے, جیسا لقمہ پیٹ میں جائے گا ویسے خیالات بنیں گے. آنکھ غلط دیکھے گی, زبان غلط بولے گی, کان غلط سنے گا, پھر ہمارے غلط مجلسوں کی طرف چلیں گے کہ لقمہ اندر حرام کا گیا ہے. لقمہ سمندر ہے, خیالات موتی ہے. علم کی روشنی میں ہمارا کاروبار ہو, ہمارا معاشرہ پاکیزہ بنے, صلہ رحمی ہمارے گھروں میں ہو, ماں باپ کے حقوق ادا کرنا, بھائی بہنوں کے حقوق ادا کرنا. میرے نبی نے فرمایا میں نماز اور صدقہ اس سے بھی افضل چیز بتاؤں کہ کون سے اللہ کے نبی کے آپس میں فرمایا بگاڑ کو ختم کرنا اور دشمنی کو ختم کرنا, صلح کرنا. یہ بہت بڑا دین ہے. لا خیر فی کثیر من نجواہم الا من امر بصدقۃ او معروف او اصلاح بین الناس, ایک ہی کھلیان میں کھیلنے والے اور ایک ہی ماں کی چھاتی کا دودھ پینے والے چند کوڑیوں کی بنیاد پر, چند مال کی بنیاد پر بھائی بھائی سے نہیں بولتا, بھائی بہن سے نہیں بولتی, بہن بھائی سے نہیں بولتی, کیا ہو رہا ہے؟ اس میرے بھائیو ہم سب ارادہ کریں انشاءاللہ کہ ہم زندگی اسلامی گزاریں گے. کہو انشاءاللہ اسلامی زندگی گزاریں گے, اپنا معاشرہ پاکیزہ بنے, اخلاق اچھے بنے, معاملات اچھی بنے اور ہماری عبادت پہ طاقت پیدا ہو. یہ دین کی محنت سے ہوگا. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.